अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं अरशद बशीर और आप देख रहे हैं मियाँ वाली रंग डिजिटल। मियाँ वाली रंग डिजिटल के एक प्रोग्राम पढ़ो मियाँ वाली बढ़ो मियाँ वाली के तहत हम आज मौजूद हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में। अभी यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में मुफ्त फ़नी तालीम का आगाज़ हुआ है और ये मियाँ वाली के नौजवानों के लिए किस कदर अहमियत का हामिल है, ये जानने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली के नैब टेक लैब इंचार्ज असद कुरैशी साहब। आज उनसे बात करते हैं, इस हवाले से जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो प्रोग्राम है किस कदर मुफीद है मियाँ वाली के नौजवानों के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। सर, ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में एक अभी मुफ्त फ़नी तालीम का आगाज़ हुआ है, ये मियाँ वाली के नौजवानों के लिए किस कदर अहमियत का हामिल है? सर सबसे पहले तो मैं आपको इस प्रोग्राम के बारे में बताना चाहूँगा कि ये पीएम स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत नेशनल वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत हम यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में स्टार्ट किया है। ये 3 महीने के कोर्सेज़ हैं। इसमें हम 2 कोर्सेज़ ऑफ़र कर रहे हैं, किचन गार्डनिंग है और इसी तरह जियोग्राफिकली इंफॉर्मेशन सिस्टम है। ये हाईली डिमांडेड कोर्सेज़ हैं और मियाँ वाली के नौजवानों के लिए बहुत अच्छे साबित हो सकते हैं अगर इसको प्रॉपर किया जाए। सर, इसमें दाखिला लेने के लिए क्या प्रोसेस है और तालीम की क्या काबिलियत है? इसमें दाखिला लेने के लिए सिंपल प्रोसेस है कि आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करानी है। नैपटेक की वेबसाइट से आप यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली विज़िट भी कर सकते हैं और इसके साथ साथ तालीम अगर आप किचन गार्डनिंग कोर्स करते हैं तो उसके लिए मैट्रिक है और जो दूसरा कोर्स है हमारा जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, इसके लिए तालीम सिर्फ FFSC है। सर, इस कोर्स के बाद हमारा मियाँ वाली का नौजवान उसकी ज़ाती प्रोफेशनल ज़िंदगी किस कदर बेहतर हो सकेगी? सर इसी प्रोग्राम के तहत हमने पहले भी कोर्सेज़ करवाए हैं जिसमें साइबर सिक्योरिटी है और उसमें इसी कौंसल के तहत हमने बच्चों को सर्टिफिकेशन भी दिलवाई और माशाल्लाह वो इस टाइम इंटर्नशिप भी कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे इदारों में जॉब कर रहे हैं। तो ये जो स्किल बेस्ड कोर्सेज़ हैं ये नौजवानों को इस काबिल करते हैं कि वो जदीद दौर के अंदर जदीद तरीके से अपनी एक्टिविटीज़ को करें और मुख्तलिफ शोबों के अंदर अपनी महारत हासिल करें। सर, इससे पहले जैसा कि हमारे यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में तालीमी हवाले से कम बेशार शोबा में बहुत अच्छा काम हो रहा है, ताहम अब ये पहला मौका है गलबन कि यहाँ पे फ़नी तालीम का अजरा हुआ है। तो क्या समझते हैं कि जिस कदर हमारे नौजवान पहले यहाँ पे आते हैं तदरीसी हवाले से पढ़ने के लिए, तो क्या अब इस फ़नी तालीम में भी उसी कदर ज़ौक़ शौक़ से आएंगे? क्या ज़रूरत महसूस करते हैं हमारे मियाँ वाली के नौजवान? जी सर, अगर हम प्रीवियस अपना बैच देखें तो उसमें हमारे पास तकरीबन 1000 से ज़्यादा एप्लीकेशन थी और हमारे पास लिमिटेड सीट्स थी। इसी तरह अभी भी काफ़ी नौजवान हमारे पास अप्लाई कर रहे हैं, फ़ीमेल्स की तादाद ज़्यादा है और उम्मीद है वो उसी तरह जिस तरह बाकी शोबों में काम कर रहे हैं इसी तरह बल्कि उससे ज़्यादा एप्लीकेशन हमारे पास इधर नैपटेक प्रोग्राम में आ रही है। ये बताइएगा कि जैसा कि आप बता रहे हैं कि हम आपके पास बहुत सी एप्लीकेशंस आएंगी यकीनी तौर पर, तो सीट्स कितनी हैं, महदूद होंगी? तो फिर इसके बारे में बताइएगा। सर इसमें जो नैपटेक की पॉलिसी है वो ये है जितनी ज़्यादा एप्लीकेशन आएंगी और उसके हिसाब से ही वो इदारों को जो सीट्स है वो देते हैं, ठीक है। तो इसमें मियाँ वाली के नौजवानों के लिए एक पैगाम भी है कि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट आप लोगों के लिए हम प्रोग्राम लेकर आए हैं। आप जितना ज़्यादा हो सकता है इसको प्रमोट करें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एडमिशन लें। तो जितनी ज़्यादा एप्लीकेशन होंगी उसके हिसाब से हमें सीट्स भी एलोकेट की जाएंगी। एक बात यहाँ पे बताइएगा कि ये तो ठीक है कि सीट्स भी ज़्यादा होंगी और यकीनी तौर पर हमारे स्टूडेंट्स भी ज़्यादा आएंगे, तो कुछ ऐसा भी हमारा तबका है जो किसी भी हवाले से जिस्मानी तौर पर माजूरी का शिकार हैं, तो उनके लिए भी कोई ऐसे मौक़े हैं? जी सर, इस प्रोग्राम में हमने कोटा सिस्टम भी रखा है। अगर कोई माजूर है, ठीक है, तो उसके लिए स्पेशल कोटा है, उसके स्पेशल मार्क्स होंगे क्योंकि ये नैपटेक प्रोग्राम गवर्नमेंट और पाकिस्तान का प्रोग्राम है। तो इसमें प्रॉपर 100% मेरिट होगा और सब कुछ ऑनलाइन होगा और माजूर लोगों के लिए बिल्कुल कोटा है इस सिस्टम में। सर, क्या रजिस्ट्रेशन की कोई आखिरी तारीख भी है? कब तक हमारे स्टूडेंट्स यहाँ पे रुजू कर सकते हैं? जी सर, मियाँ वाली के नौजवान 22 नवंबर तक हमारे पास अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी को अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम भी आती है तो वो यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली हमारे पास विज़िट भी कर सकते हैं। जी सर, इंफ्रास्ट्रक्चर और लैब्स के हवाले से आपके पास क्या डिटेल हैं? जी सर, हमारे पास यूनिवर्सिटी ऑफ मियाँ वाली में काफ़ी सारी लैब्स हैं जिसमें IT की लैब है, CS लैब है,
سافٹ ویئر انجینئرنگ لیب ہے، ڈیٹا سائنس کی لیب اور اسی طرح ای روزگار لیب ہے. اور ابھی ہم ورکنگ کر رہے ہیں نیپٹیک کی ایک اسپیشل الگ سے لیب بنے گی اسٹیٹ آف دی آرٹ. تو الحمدللہ ہمارے پاس ریسورسز موجود ہیں، ہمارے پاس اچھے ٹرینر موجود ہیں اور وہ تمام فیسلٹیز موجود ہیں جو ایک اچھی کمپیوٹر لیب میں ہوتی ہیں. جی سر، اور ہمارے میاں والی رنگ ڈیجیٹل چینل کی جانب سے یہ پیغام کم و بیش پورے ضلع میاں والی میں جائے گا. بہت سے لوگ آپ کے اس پیغام سے، اس ویڈیو سے بہت سے لوگ استفادہ کریں گے. تو میں چاہتا ہوں کہ اپنے سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو کوئی پیغام دیں، کیا کہنا چاہتے ہیں انہیں اس پروگرام کے حوالے سے؟ سر، میاں والی کے عوام اور نوجوانوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ آپ ہنر کی طرف بھی توجہ دیں. تعلیم کے ساتھ اگر آپ کے پاس ہنر ہوگا تو آپ کی ویلیو ایز کمپیئر ٹو ادر زیادہ ہوگی. تو اس طرح کے کورسز کو جوائن کریں، پروموٹ کریں، اپنے دوست احباب ان سب کو اس طرف لے کر آئے. یہی مستقبل ہے، اور اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ہنر کی طرف آئیں. جی ناظرین، میں اس وقت کمپیوٹر لیب میں ہوں اور میں اس وقت اسٹوڈنٹ سے ریویو لیتا ہوں اس حوالے سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے جناب؟ الحمدللہ سر ٹھیک ٹھاک. یہاں آپ کس ڈپارٹمنٹ سے ہیں؟ جی میں یہاں پر سافٹ ویئر انجینئرنگ 3rd سیمسٹر کا اسٹوڈنٹ ہوں. جی، آپ ابھی جانتے ہیں کہ وزیر اعظم کا ایک پروگرام جو مفت فنی تعلیم کے حوالے سے جاری ہوا ہے، جو یونیورسٹی آف میاں والی میں چلے گیا، تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ یہاں پر یونیورسٹی آف میاں والی اور نیپ ٹیک کے اشتراک سے بہت سارے انٹرنیشنل کورسز کروائے جا رہے ہیں جن کی باہر بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. یعنی کہ باہر کی آپ یونیورسٹیوں میں جا کر دیکھیں یا باہر آپ آؤٹر مارکیٹس میں جا کے دیکھیں تو ان کی بہت زیادہ آپ کو پیمنٹ ان کو پے کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے، بہت زیادہ پیمنٹ آپ کو دینی پڑتی ہے. تو یہاں پر یونیورسٹی آف میاں والی میں یہ کورسز آپ کو بالکل فری کروائے جا رہے ہیں. تو یہ نہ صرف یونیورسٹی آف میاں والی کے اسٹوڈنٹ کے لیے گولڈن اپرچونٹی ہے، بلکہ پورے ڈسٹرکٹ کے اسٹوڈنٹ جو کہ گھر بیٹھے ہیں، جو کہ بعض اوقات مالی مشکلات کی وجہ سے باہر نہیں نکل پاتے، یا وہ کہتے ہیں کہ پیسے نہیں ہیں، تو اس حالات کی وجہ سے وہ یعنی کہ ان چیزوں میں ماہر ہونے کے باوجود یعنی کہ ان چیزوں پر وہ یہ چیزیں حاصل بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ پیسوں یا مشکلات کی وجہ سے اس پر توجہ نہیں دے پاتے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا اور یہاں پہ آپ کون سے ڈپارٹمنٹ سے ہیں؟ میرا نام زاہد اللہ ہے اینڈ آئی ایم بیسیکلی سافٹ ویئر انجینئر اسٹوڈنٹ ہوں یونیورسٹی آف میاں والی. جی زاہد اللہ، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پرائم منسٹر یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام جاری ہوئے جو کہ یونیورسٹی آف میاں والی میں اس کی باقاعدہ کلاسز بھی ہوں گی اور یہ جاری کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ اپنے ریویو میں؟ بالکل، پرائم منسٹر یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام نیپ ٹیک اور یونیورسٹی آف میاں والی کے اشتراک سے یونیورسٹی آف میاں والی میں فری کورسز کا انعقاد کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، جن کی کورسز اگر آپ انٹرنیشنل لیول کے لحاظ سے یا دوسری یونیورسٹی کے لحاظ سے اگر آپ دیکھتے ہیں ان کی جو ہے نا فیسز وہ لاکھوں میں ہیں، تو یونیورسٹی آف میاں والی یہ کورسز بالکل فری میں کروا رہی ہے. تو میں اسٹوڈنٹس کو یہ کہوں گا کہ یہ گولڈن اپرچونٹی ہے، اس کو اویل کریں. تو اس گولڈن اپرچونٹی کو نہ کہ یونیورسٹی آف میاں والی کے اسٹوڈنٹ اویل کر سکتے ہیں بلکہ جو پورے ڈسٹرکٹ کے نوجوان ہیں وہ اس اپرچونٹی کو اویل کر سکتے ہیں. تو میں اسٹوڈنٹ کو یہ مشورہ دوں گا کہ اس اپرچونٹی کو اویل کریں. زاہد اللہ، بتائیے گا کہ جہاں پر جدید لیبس کے حوالے سے کیا پوزیشن ہے؟ بالکل آپ نے صحیح سنا ہے. یہاں پہ جو جتنی بھی لیبس ہیں وہ لیٹسٹ لیبس ہیں اور ان کا جو انفراسٹرکچر ہے یونیورسٹی آف میاں والی کا وہ لیٹسٹ ہے. تو اس یونیورسٹی آف میاں والی میں جو ٹیچرس ہیں وہ فارن کنٹری سے پڑھ کر آئے ہیں، تو ہائی کوالیفائڈ ٹیچر ہیں. تو یہاں پہ جو ہے مطلب جو لیبس ہیں وہ بھی جو ہے لیٹسٹ لیبس ہیں. اس لحاظ سے یہ کہوں گا کہ مطلب اچھے خاصے لیب آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ لیٹسٹ ماڈل کے کمپیوٹرس پڑھے ہیں، تو یہاں پہ ڈفرینٹ اسٹوڈنٹ اپنا ورک کر رہے ہیں. تو یہاں پہ کسی بھی اسٹوڈنٹس کو اپنے جو ہے نا کام کرنے میں کسی قسم کی دشواری بالکل بھی نہیں ہوگی. اچھا، آپ پہلے سے یہاں پہ پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ سے، تو آپ بتائیے گا جو آنے والے جو اس پروگرام کے تحت آئیں گے تو انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے، یا جو ابھی ارادہ بنا رہے ہیں تاکہ وہ آپ کی بات سن کر موٹیویٹ ہوں، کیا کہنا چاہتے ہیں اس پروگرام کے حوالے سے، انہیں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بالکل ان لوگوں کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ ڈفرینٹ کورسز جو ہے نا وہ ان کی فیس جو ہے زیادہ ہوتی ہے، تو فیس کو دے کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ اس اپرچونٹی کا اویل نہیں کرتے اور ان کورسز کی طرف بالکل نہیں جاتے. تو جیسا کہ پرائم منسٹر یوتھ ڈیولپمنٹ پروگرام کی طرف سے جو ہے یونیورسٹی آف میاں والی کے اشتراک سے جو ہے یہ کورسز فری کروائے جا رہے ہیں، تو ان کو یہی مشورہ ہے کہ جو ایک فری میں اپرچونٹی ہے اس کو لازماً اویل کریں تاکہ جو فیوچر میں جو ہے اس کو جو اپنے ٹیلنٹ کو استعمال کر سکیں. جی ناظرین، آپ نے سنا کہ پرائم منسٹر یوتھ اسکل ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت یونیورسٹی آف میاں والی میں مفت فنی تعلیم کا آغاز ہوا ہے، جو کہ میاں والی کے نوجوانوں کے لیے اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو تعلیم حاصل کرنے کے حوالے سے مالی طور پر مسائل کا شکار ہوتے ہیں، ان کے لیے ایک ایسا راستہ ہموار ہوا ہے جو کہ یہ ایک جو مالی مسائل ہیں وہ بھی راستے سے ہٹ گئے. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ میاں والی کا نوجوان
ملک بھر میں خود کو منوائے گا، اور یونیورسٹی آف میاں والی کا یہ اقدام لائق تحسین ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے نئے پروگرام کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔